السلام علیکم ناظرین، ٹی این نائن نیوز اردو میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ کل رات سنتوش نگر ڈویژن بھوانی نگر پولیس اسٹیشن حدود میں ڈی سی پی سری امبر کشور جا آئی پی ایس آفیسرس کی نگرانی میں 200 سے زائد پولیس آفیسرس نے کارڈن سرچ شروع کیے۔ اس دوران تمام پولیس آفیسرس گھر گھر پہنچ کر وہاں کی عوام سے ملاقات کرتے ہوئے ان کو بتایا کہ پولیس آپ کی دوست ہے، اگر آپ کو کسی مشکوک افراد نظر آئے اور شک ہے تو آپ فوری پولیس سے مدد لیں، پولیس ہمیشہ آپ کے لیے تیار ہے اور آپ تمام بھی پولیس کا تعاون کرے تاکہ شہر کی فضا بگڑنے نہ پائے۔ اس دوران 40 موٹر سائیکلز جس کے مکمل دستاویزات نہ ہونے کی وجہ سے ان کو اپنے قبضے میں لیتے ہوئے 7 روڈی شیٹرز کو بھی کاؤنسلنگ کے لیے بلایا گیا۔ دیکھتے ہیں اس بارے میں ڈی سی پی سری امبر کشور جا آئی پی ایس آفیسرز کیا کہتے ہیں۔ آج بھوانی نگر پولیس اسٹیشن کے میں کارڈن سرچ آپریشن کنڈکٹ کیا گیا سنتوش نگر ڈویژن کے دوران۔ اس میں لگ بھگ 200 سے ادھک پولیس آفیسرز پارٹیسپیٹ کیے۔ 40 ٹو ویلر جن کے کاغذات صحیح نہیں پائے گئے ان کو پکڑا گیا ہے، اس کی جانچ کی جا رہی ہے۔ 7 راؤڈی سیٹرز کو بھی جو اس علاقے میں رہتے تھے ان کو بھی کاؤنسلنگ کے لیے بلایا گیا ہے۔ کارڈن سرچ کا ہمارا مقصد عوام کے بیچ میں پولیس جا کر ان سے مل کر ان کی جو تکلیفیں ہیں ان کو جاننا، ساتھ ہی ساتھ ہماری جو کچھ ضرورتیں ہیں وہ بھی ان کو بتانا، ماحول کو اچھا بنائے رکھنے کے لیے، امن اور شانتی بنائے رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو کوئی بھی باہر سے آئے، اگر ان نون ہے، اگر اس کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے تو پولیس کو اس کی جانکاری دیں، جس سے کہ کوئی بھی باہر کا آدمی آ کے ہمارا ماحول خراب نہ کر پائے۔ ساتھ ہی یہ بھی ضروری ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی ضرورت ہو تو آپ کو پتہ ہونا کہ آپ کا ایک دوست پولیس ہمیشہ 100 ڈائل نمبر پر اویلیبل رہتا ہے، جب بھی آپ کو اس کی ضرورت ہو آپ پولیس کو کال کر کے مدد لے سکتے ہیں۔ ان ساری چیزوں کو بتانا اور ہمارا جو پبلک کے ساتھ ریلیشن ہے اس کو اور اچھا بہتر کرنے کے لیے کوشش کرنا، یہی ہمارا اس کارڈن سرچ کا مقصد ہے۔ تھینک یو سر۔ اتنے کارڈن سرچ کرنے کے باوجود بھی بولتے ہیں تو کرائم میں کوئی کمی نہیں آ رہی ہے، مرڈر ہو رہے ہیں اور کچھ انیسیسری نیوسنس بھی کریٹ ہو رہے ہیں، کارڈن سرچ اتنا کرنے کے بعد پھر یہ سب ہونے کا وجہ؟ کارڈن سرچ کا جو مقصد ہے وہ پبلک کا بھروسہ پولیس میں ہونا، جو بھی لوگ اس طرح کے کام میں جا رہے ہیں ان کے اوپر کیس بک کر کے ان کو پنشمنٹ انشیور کیا جائے گا۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اگر پچھلے 4 سال کا آپ ریکارڈ دیکھیں گے تو حیدرآباد میں ہر سال پچھلے سال سے کرائم کمتا جا رہا ہے، اس لیے یہ کہنا اچت ہوگا کہ اس طرح کی چیزوں سے اثر ہوتا ہے۔ ہاں، اس کا اثر دھیرے دھیرے ہوتا ہے، نشچت روپ سے اس کا اثر ہو رہا ہے، پازیٹیو اثر ہو رہا ہے۔ سر، اس کارڈن سرچ میں کسی راؤڈی شیٹرز یا سسپیکٹ راؤڈی شیٹرز کو آپ یہاں پر لائے ہیں؟ ان کو کاؤنسلنگ کیا گیا ہے، ہم نے راؤڈی سیٹر کی کاؤنسلنگ ابھی کچھ دن پہلے اپنے آفس میں بھی بلا کے کی ہے۔ دیکھیے، ہمارا یہ ماننا ہے کہ ہر آدمی کو ایک بہتر، ایک اچھا جیون جینے کا موقع دینا، لیکن اگر وہ اس موقع کے باوجود بھی نہیں سدھرتا ہے تو قانون کے حساب سے اس پر سخت کاروائی ہوگی۔ سر، کتنی پولیس پارٹیسپیٹ کری ہے اس میں؟ 200 سے زیادہ پولیس مین اور آفیسرس مل کے پارٹیسپیٹ کیے۔ سر، ساؤتھ زون میں اپنے پاس ابھی الیکشن کا ابھی ہے، لیکن ابھی سے ووٹ فار سو اینڈ سو ایکس وائی زیڈ پر اپنے پارٹیز اپنے اپنے وہ سمبلس بتا رہے ہیں، تو ایسے کتنے کیسز درج ہوئے ہیں ابھی اپنے پاس ساؤتھ زون میں؟ ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ جس دن سے الیکشن ڈکلیئر ہوتا ہے اس دن سے لگ جاتا ہے، یہ ڈیٹیل میں آپ کو آفس میں دوں گا۔ ٹھیک ہے، ساؤتھ زون میں بھی ہو رہے ہیں، پورے حیدرآباد سٹی میں ہو رہے ہیں۔ جو کوئی بھی ماڈل کوڈ کا وائلیشن کرے گا، ماڈل کوڈ کنڈکٹ کو مانیٹر کرنے کے لیے ریٹرننگ آفیسر کے سپرویژن میں ایک ماڈل کوڈ کنڈکٹ آفیسر کی کا اپوائنٹمنٹ کیا جاتا ہے، اور جس کسی کو بھی کوئی بھی ایسا موقع لگتا ہو، ان کو یہ سندیہ ہو کہ شک ہو کہ یہ ماڈل کوڈ کا وائلیشن ہے، تو وہ ان کو کمپلین کر سکتے ہیں۔ ساتھ میں ہی الیکشن کمیشن کے دوارا ایک ای ویزل نام کا ایک انٹرنیٹ پورٹل بھی بنایا گیا ہے،
जिस पे भी आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। ई विजिट, ई विजिट लेके जाना भाई। क्या क्वेश्चन, किसको चीटिंग कर रहा आप? कुछ भी चलाना है तो किसके नाम में आता? रामलू का नाम में आता। रामलू भाई मर गया, बंजारा ईसाई हूँ, हमारा कह रहे था 8 साल हो गया। कब निकालना? एक बार आप रजिस्टर करे तो केस बाद में रजिस्टर होता। कब करा देता? लिख के दे दो मेरे को, लिख के दे दो। फोटो दिस भाई आने बोल। क्या हुआ ना जी आपको? हेलो आप अकेले ले के सर, क्या आप क्या करना है? पहले एक काम करो, एक हेलमेट ले लो, हेलमेट गाड़ी है तो गाड़ी।